خالی زبانی کلامی اظہار یکجہتی یا ہمدردی کا اظہار نہ کریں بلکہ عملی طور پر پاکستان کی مدد کریں. And the other message I will be giving to the whole international community is stop this crazy war against nature, because nature does not forgive. یہ کہہ رہے ہیں کہ جو میں ان کو ممالک کو یہ کہہ رہا ہوں کہ نظام فطرت کے خلاف جو آپ لڑ رہے ہیں یہ بند کریں، یہ مناسب نہیں ہے. Stop polluting, stop the pollution that is creating the so-called climate change, which means warming the planet. تاکہ پورا اس کو جو یہ گرمی آئی ہے، بارشیں ہوئی ہیں، اس نے سارے اس نظام کو بالکل اوپر نیچے کر دیا، تباہ کر دیا. So the voice of the United Nations will be exactly the same as the voice of Pakistan. کہتے ہیں کہ ہمارا جو اقوام متحدہ جو ادارہ ہے جس کے جنرل سیکرٹری ہیں اس کی آواز وہی ہوگی جو پاکستان کی آواز ہے، یعنی ہماری آواز کے ساتھ آواز ملائیں گے. And I imagine what is the suffering of all those that have lost their houses, sometimes members of the family, their crops, their cattle. اور مجھے پورا احساس ہے آپ کے ساتھ جو یہ اس پر آپ کی سفرنگ ہے، زیادتی ہو رہی ہے، ظلم ہو رہا ہے، آپ پانی میں آپ کے گھر ڈوب گئے ہیں، مجھے پورا اس کا احساس ہے اور اس کے لیے پوری طرح یہ آپ کے لیے آواز اٹھائیں گے. My family comes from a village in my country, Portugal. ان کی بھی جو خاندان ہے وہ پرتگال ایک ملک ہے جہاں سے ان کا تعلق ہے، وہ بھی ایک دیہاتی ان کا خاندان. And my great-grandfather was a small farmer. ان کے دادا یا نانا تھے وہ ایک کسان تھے. So we know how much you are suffering. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کس طرح آپ اس نقصان سے آپ گزر رہے ہیں، اس کا مجھے پورا احساس ہے. I would like to have a miracle to solve all the problems, but at least I will be repeating what Pakistan is telling to the rest of the world. میری دعا ہے کہ کوئی کرشمہ سازی ہو جائے، کرشمہ ہو جائے کہ آپ کے سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں. تھینک یو.